अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हमारा सीरीज़ चल रहा था रमज़ान और रोज़े। आज हम लैलतुल क़द्र के बारे में जानेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल अस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं वैसे ही जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम तक़वे की राह इख्तियार करो। की सीरीज़ कर रहे हैं। आज हम लैलतुल क़द्र की फ़ज़ीलत और उसके मसाइल के बारे में जानेंगे। लैलतुल क़द्र क्या है? लैल यानी रात और क़द्र यानी तक़दीर, यानी वो रात जिसमें तक़दीर के फ़ैसले होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया है। ये सूरह बक़रा की आयत नंबर 185 है। इस आयत से ये तो क्लियर हो जाता है कि कुरान रमज़ान में नाजिल हुआ है। फिर सूरह क़द्र में अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने इस कुरान को शब क़द्र में नाजिल फरमाया। तुम्हें क्या मालूम कि शब क़द्र क्या है? शब क़द्र में एक रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। ये सूरह क़द्र की आयत नंबर 123 थी। इस आयत से ये पता चलता है कि शब क़द्र ही में कुरान नाजिल हुआ और शब क़द्र रमज़ान की आखिरी अशरे यानी लास्ट 10 डेज़ में ताक रातों में कहलाती। एक रात ताक रातों में से एक रात है जो कि शब क़द्र की रात है और उसी में कुरान नाजिल हुआ, और उसी में एक रात है जो 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। इसकी हदीस देख लेते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, ये बरकत वाला महीना तुम्हारे नज़दीक आया है और अल्लाह ने ये हुक्म दिया है कि तुम इस महीने में रोज़ा रखो। इस महीने में जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को जकड़ दिया जाता है। और इस महीने में एक रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो इस महीने में अल्लाह की बरकत से महरूम रहा वो सच में एक महरूम शख्स है। इसे निसाई से लिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो रात जो 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है वो रमज़ान की रात है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक हमने इसे कुरान को मुबारक रात में नाजिल किया है, बेशक हम बाखबर कर देने वाले हैं। मतलब कुरान से बाखबर कर देने वाले हैं। कुरान जब हम समझ के पढ़ते हैं, अच्छी तरीक़े से पढ़ते हैं, तो हमें पूरा दीन अच्छी तरह समझ में आता है, उसके इस्लाम के रूल्स रेगुलेशन से समझ में आते हैं। सूरह दुखान आयत नंबर 3 है। उसी रात में हर अहम काम का फ़ैसला किया जाता है। सूरह दुखान आयत नंबर जो रात होती है उसमें सारे फ़ैसले किए जाते हैं, यहाँ तक कि दुआओं से किस्मतों को भी बदल दिया जाता है। ये आयत और हदीस क्लियर करती है कि किस्मत के फ़ैसले शब क़द्र में होते हैं, जो रमज़ान की आखिरी अशरे की ताक रातों में से एक है। कुरान मजीद लैलतुल क़द्र में नाजिल हुआ और लैलतुल क़द्र रमज़ान की आखिरी अशरे की एक रात का नाम है। लैलतुल क़द्र वो रात है जिसमें तमाम कामों के फ़ैसले किए जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक लैलतुल क़द्र को रमज़ान की आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करना चाहिए। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु से रिवायत है कि मुझसे हज़रत इबादा बिन सामित ने पूछा, हमें शब क़द्र के बारे में बात बताएं। इतने में 2 मुसलमान लड़ पड़े तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें शब क़द्र के बारे में बताने के लिए निकला था, लेकिन फ़लाँ के लड़ने से भूल गया, और शायद तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम इसको
21, 23, 25, 27, 29 رمضان کی رات میں تلاش کرو۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے آخری عشرے میں شب قدر تلاش کرو۔ لیلۃ القدر میں عبادت گزشتہ گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے۔ لیلۃ القدر کی جو عبادت ہے وہ گزشتہ گناہ جو گزر چکا ہے ان گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے۔ حضرت ابن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے لیلۃ القدر میں امام کے ساتھ ثواب کی نیت سے قیام کیا اس کے گزشتہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اسے بخاری اور مسلم سے روایت کیا ہے۔ اس کی حدیث ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رمضان آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو مہینہ تم پر آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو قدر و منزلت کے اعتبار سے 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے میں محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ نیز فرمایا لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی محروم کیے جاتے ہیں۔ اسے ابن ماجہ سے روایت کیا ہے۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے آخری عشرے یعنی 10 دن کی طاق راتوں میں لیلۃ القدر کی تلاش کرو۔ یہ صحیح بخاری سے لیا ہے۔ رمضان کے آخری عشرے میں بہت زیادہ عبادت کرنی چاہیے۔ رمضان کے آخری عشرے میں اپنے اہل و عیال کو عبادت کے لیے خصوصی ترغیب دینا مسنون ہے۔ اس کی حدیث ہے عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں باقی دنوں کی نسبت عبادت میں بہت زیادہ کوشش فرماتے تھے۔ اسے ابن ماجہ سے لیا ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں جب رمضان کے آخری 10 دن شروع ہوتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے کمر وابستہ ہو جاتے، راتوں کو جاگتے اور اپنے اہل و عیال فیملی کو بھی جگاتے۔ اسے بخاری اور مسلم سے روایت کیا ہے۔ آخری عشرے کی تمام راتوں میں جاگنے کی فرصت نہ پانے والوں کے لیے لیلۃ القدر کا پورا ثواب حاصل کرنے کے لیے 2 ضروری ہدایتیں ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان میں امام کے واپس ہونے تک امام کے ساتھ قیام کیا یعنی نماز تراویح باجماعت ادا کی اس کے لیے ساری رات قیام کا ثواب لکھا جائے گا۔ اسے ترمذی سے روایت کیا ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی اس نے نصف رات آدھی رات قیام کیا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے جس نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کی اس نے نصف رات یعنی آدھی رات قیام کیا اور جس نے نماز عشاء باجماعت ادا کرنے کے بعد صبح کی نماز باجماعت ادا کی اس نے ساری رات قیام کیا۔ اسے صحیح مسلم سے لیا ہے۔ رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے تلاوت قرآن اور انفاق فی سبیل اللہ فرمایا کرتے تھے، خوب صدقہ کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں بہت سخی تھے، لیکن رمضان میں جب جبریل علیہ السلام آپ سے ملتے تو آپ اور بھی زیادہ سخی ہو جاتے۔ رمضان میں جبریل علیہ السلام ہر رات آپ سے ملا کرتے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم سنایا کرتے تھے۔ جب جبریل علیہ السلام آپ سے ملتے تو آپ کی سخاوت تیز ہواؤں سے بھی زیادہ تیز ہو جاتی تھی۔ اسے بخاری اور مسلم سے روایت کیا ہے۔ لیلۃ القدر میں یہ دعا پڑھنی مسنون ہے۔ حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے پوچھا یا رسول اللہ
اگر میں شب قدر پا لوں تو کون سی دعا پڑھوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اے اللہ، تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہذا مجھے معاف کر دے۔ اسے ترمذی سے روایت کیا ہے۔ آخری عشرہ وہ ہے جس میں امت مسلمہ کو عظیم کتاب سے نوازا گیا۔ اس نزول کتاب کی برکت سے اس رات کو 1000 مہینے سے بہتر ہونے کی خوشخبری سنائی گئی۔ اتنی فضیلت والے عشرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معمول تھا؟ سیدنا عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں عبادت کے لیے کمر وابستہ ہو جاتے، سب بیداری کرتے، یعنی رات بھر جاگتے اور اپنے گھر والوں کو بھی جگائے رکھتے۔